خوش آمدید کہوں گا ہمارے سب سے زیادہ عزیز ہمارے شہداء جو کہ ہمارے ماتھے کا جھومر ہیں, ان کی فیملیز کو, ان کی خواتین کو, ان کے بچوں کو. میں یہ کہتا چلوں گا کہ کوئی بھی الفاظ, کوئی بھی خدمت, کوئی بھی آپ لوگوں کی سروس ایسی نہیں ہے جو آپ لوگوں کی قربانی کو کا صلہ دے سکے, جتنی بڑی قربانیاں آپ لوگوں نے دی ہیں. اور اس کے بعد میں شکر گزار ہوں تمام فورسز کا, جس میں ہمارے انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں, جس میں ہمارے رینجرز ہیں, ہمارے جیل کے افسران ہیں, ہمارے فورسز ایئر فورس کے افسران ہیں, خاص طور پر میں ان کا شکر گزار ہوں. اور اس کے علاوہ بھی تمام صحافی برادری کا جو ہمیشہ ہمارے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوئے ہیں, اور انہوں نے ہماری ان قربانیوں کو اکنالج کیا ہے اور عوام کے سامنے پیش کیا ہے. میں ان کا بھی تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ وہ آج تشریف لائے, اور آج جو یہ ہمارا ایک ڈیل ہے گورنمنٹ کا, آئی جی پنجاب کا, آرم فورسز کے سربراہان کا, کہ ہم اپنے شہداء کو ان کا ڈیو ریکگنیشن دیں, جو قربانیاں انہوں نے دی ہیں ان کو ہم خراج تحسین پیش کریں. میں پہلے دوبارہ, جیسا میں نے پہلے کہا کہ کوئی بھی چیز ان کو خراج تحسین اس لیول کا تو نہیں دے سکتی, لیکن ہماری یہ اتنا سی ایک کوشش ہے کہ ہم ان کی قربانیوں کو ریکگنائز کریں. اور آج جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ ویلفیئر کے حساب سے جس طرح آئی جی پنجاب نے جو ہے یہ اقدامات شروع کیے ہیں, جن کے جو بھی چیز پینڈنگ تھی ان کو پورا کیا گیا ہے, چاہے وہ بتیاں تھیں, چاہے وہ ان کی ویلفیئر سے ریلیٹڈ تھی. اس کے علاوہ ہم نے ایک غازی کا شروع کیا ہے پروگرام آئی جی صاحب کی سپرویژن میں, جس میں وہ پولیس کانسٹبل اعلان جو کہ زخمی ہو گئے تھے, شہید نہیں ہو سکے, اللہ تعالیٰ نے ان کو زندگی دی اور موقع دیا کہ وہ اپنی عوام کی مزید خدمت کر سکیں, ان کے لیے بھی پیکیجز دیے گئے ہیں, جس میں کہ آپ لوگوں کے لیے ان کے علاج معالجے جن کو پیسے نہیں ملے تھے ان کو پیسے مل رہے ہیں, ان کے مزید ان کے ویلفیئر کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں, ان کے بچوں کے لیے ویلفیئر کے اقدامات کیے جا رہے ہیں. تو یہ تمام کوششیں ہیں ان لوگوں کو جنہوں نے ابھی بھی اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے اور آگے بھی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے ہم آپ تیار رہتے ہیں. تو یہ میری طرف سے ایک دفعہ پھر آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ کہ آپ لوگ تشریف لائے اور آپ نے ہماری اس کوشش میں ہمارا ساتھ دیا. تھینک یو ویری مچ.